وسلم عليك يا حبيب الله پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول سبا
قسم خدا یہ جو نبی تھا نا یہ نشانی ہے ہے یہ دل کہہ رہا ابھی آئیں گے سب سے بگڑے موقع کر سنور جائیں گے سب سے بگڑے موقع سنور جائیں گے ان کے آنے تلک ذکر جاری رہے ذکر جاری رہے رنگ محفل مگر نہ بدل جائے گا ان کے آنے تلک ذکر